بسم الله الرحمن الرحيم قل يا أيها الكافرون لا أعبد ما تعبدون ولا أنتم عابدون ما أعبد ولا أنا عابد ما عبدتم ولا أنتم عابدون ما أعبد لكم دينكم ولي دين بسم الله الرحمن الرحيم قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد قل هو الله أحد الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم الله الصمد لم يلد ولم يولد ولم يكن له كفوا أحد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما شر ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحيم مالك يوم الدين دين الصدقيم صلى الله عليهم وغير المغضوب عليهم ولا الضالين بسم الله الرحمن الرحيم الف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين الذين يؤمنون بالغيب ويقيمون الصلاة ومما رزقناهم ينفقون والذين يؤمنون بما أنزل إليك وما أنزل من قبلك وبالآخرة هم يوقنون إن رحمة الله لا رسول الله خاتم النبيين وكان الله بكل شيء عليما إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أينا تسليما اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله أعوذ بك الشيطان الرجيم ألا إن أولياء الله لا خوف عليهم ولا هم يحزنون الذين آمنوا وكانوا يتقون سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحة اللهم صل على سيدنا ومولانا محمد وبارك وسلم صلاة وسلام عليك يا رسول الله وسلم عليك يا حبيب الله يا الهي رحم فرما مصطفیٰ کے واسطے یا رسول اللہ کرم کیجئے کلل کر شرعی رحم فرما سید راجد میں کل ملے دل میں دل کو وطن کو سکھرا جان کو پرنور اچھے پیارے شمس الدین بدر الاعلیٰ کے واسطے قادری کرم قادری رکھ قادریوں میں اٹھا قدر عبد القادر قدرت اللہ کے واسطے کریمہ کا صدا بندہ نوازا بے نیازا ہم نے تیرے پیارے کلام مقدس کی چند آیات خوبصورتوں کی تلاوت کی ہے والا کریم ہم میں سے پڑھنے میں کسی طرح بھی لفظ کا بدما ڈر سکتا لفظش ہو گئی ہو تو والا کریم تو غفور و رحیم ہے تمام غلطیوں کو معاف فرما صحیح صحیح پڑھنے کو اپنی بارگاہ میں قبول فرما میرے بعد تیرے پیارے حبیب مصطفیٰ جناب محمد مصطفیٰ صلی اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ بے کسپنا میں مولا نظر کرتے ہیں قبول عطا فرما والا کریم تمام انبیاء کرام حضرت آدم علیہ السلام سے لے کر عیسیٰ علیہ السلام تک 124,000 کم و بیش 224,000 انبیاء و مرسلین کے روانہ نظر کرتے ہیں تمام حرام صحابیہ تابعین تابعیہ تبع تابعین تبع تابعیات شہداء کرام شہداء جنگ شہداء بدر شہداء کرب و بلا امام حسن امام حسین اور تمام شہیدان کربلا کے روانہ کو مولا نظر کرتے ہیں قبول عطا فرما خصوصاً بالخصوص امام علی مقام امام الحسن امام حسین اللہ تعالیٰ کی نظر کرتے ہیں قبول عطا فرما حضرت سید عباس عالمدار حضرت علی اکبر جتنے بھی شہداء کربلا میں شہید ہوئے مولا کریم ہاتھ اٹھا کر دعا گو ہیں مولا کریم ہماری دعاؤں کو اپنی بات کا قبول عطا فرما مولا کریم اس فاتحہ خوانی ہوئی شرنی کا سبب مولا کریم خصوصاً بالخصوص امام حسین اور تمام شہیدان کربلا کی ارواح کو مولانا سکتے ہیں مولا مقبول عطا فرما مدرسہ حاجبیہ دارالقرآن کے طلبہ کرام نے مل جل کر مولا کریم جتنا ہو سکا حصہ ملایا مولا کریم ان کا حصہ ملانا اپنی بارگاہ میں مولا مقبول عطا فرما مولا کریم ان
سب کو دین اسلام سیکھنے اور دوسروں کو سکھانے کی توفیق عطا فرما، غریب ان سب کے گھر میں کاروبار میں ہو کر برکت عطا فرما، ان کے گھر میں خیر و برکت کا حضور عطا فرما، تمام مصیبتیں پریشانیوں سے چھٹکارا عطا فرما، مولا کریم ان سب کے والدین کو دن دگنی رات دگنی ضرور عطا فرما، مولا کریم ان سب کے گھر میں خیر و برکت عطا فرما، اتنے ایمان کے اس وقت سبحان مولا بلغ الولا بکمال فضل جا بجمال سنت جمیع و قتالی صلی اللہ علیہ والہ وسلم کے بندے تیرے کر جوبے کو ثبور کی جب تمہیں واپسی ہو لا لب کلمہ ہو لا